Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamida wa musalliya amma ba'd. Muhtaram nazirin, aadmi jab apna rishta Quran se jod leta hai to Quran aadmi ko rab ki rehmaton se qareeb kar deta hai. Quran aadmi ko rab ki barkaton se qareeb kar deta hai. Quran aadmi ke dil ko aakhirat ki yaad ke liye taza rakhta hai aur Quran قیامت کے روز حساب دینا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں حاضری دینا ہے قرآن ان تمام چیزوں کو یاد دلاتے رہتا ہے محترم ناظرین خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر ایک صحابی سے قرآن سنتے ہیں اور سنتے سنتے ایسی آیت پر سے گزرتے ہیں جس آیت کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری قیامت کے روز دے یاد دلائی جا رہی تھی کہ آپ کی ذمہ داری یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگتے ہیں حدیث وعن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال لی النبی صلی اللہ علیہ وسلم اقرأ علی القرآن قلت یا رسول اللہ اقرأ علیک وعلیک انزل قال نعم فقرأت حتی اتیت الی ھذہ الآیۃ فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ھؤلاء شہیدا قال حسبک الان فالتفت الیہ فاذا عیناہ تدریفان رواہ البخاری فی کتاب فضائل القرآن بخاری شریف کی حدیث ہے راوی حدیث حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں وہ فرماتے ہیں کہ ایک موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ ابن مسعود مجھے قرآن پڑھ کر کے سناؤ میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں قرآن پڑھ کر کے سناؤ اقرأ علیک وعلیک انزل قرآن نازل آپ پر ہوا اور میں پڑھ کر کے سناؤ کہتے ہیں ہاں میں دوسروں سے سننا پسند کرتا ہوں کہتے ہیں میں نے سورہ نساء پڑھنا شروع کر دیا یہاں تک کہ پڑھتے پڑھتے سورہ نساء آیت نمبر 41 پر پہنچا کیا ہے وہ آیت فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید اس وقت کیا حال ہوگا جب قیامت کے دن ہم ہر امت میں سے ایک گواہ کو بلائیں گے وجینا بک علی ھؤلاء شہیدا اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام گواہوں پر ہم آپ کو گواہ بنائیں گے یہ آیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری کو یاد دلاتی ہے یہ آیت قیامت کے دن کی ہولناکی کو یاد دلاتی ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام امتوں کے گواہوں پر گواہ بنایا جانا ہے احساس جاگ جاتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے قیامت کے مناظر آ جاتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر قرآن مزید آگے سننے کی طاقت و سکت ختم ہو جاتی ہے کہتے ہیں ابن مسعود حسبک الان ٹھہر جا حسبک الان ٹھہر جا اب آگے مت پر آگے آگے سننے کی اب طاقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر نہیں رہی کیوں احساس ذمہ داری قیامت کے دن حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فالتفت عینی جب میں نے نظر اٹھا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کو دیکھا فاذا عیناہ تذرفان میں کیا دیکھتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زارو قطار رو رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں اشکبار ہیں کیوں قیامت کی ذمہ داری نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو رونے پر مجبور کر دیا تھا قیامت کے دن کی ہولناکی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو رونے پر مجبور کر دیا تھا محترم ناظرین قرآن سے ہمارا گہرا تعلق ہونا چاہیے قرآن سے ہمارا گہرا ربط ہونا چاہیے یہ قرآن ہمیں آخرت کے بارے میں احساس دلاتا ہے قرآن جب ہم پڑھیں ترجمے کے ساتھ پڑھیں اور جو بھی ترجمہ ہو وہ ترجمہ اپنے اوپر فٹ کریں گویا اس انداز سے پڑھیں کہ یہ آیت گویا ہم سے مخاطب ہے قرآن میں جہاں بھی ایمان والوں سے خطاب ہو کہ ایمان والوں ایسا کرو ویسا کرو قیامت کے دن ایسا ہوگا ویسا ہوگا ان آیات کو اپنے اوپر فٹ کر کیا میں ایسا کر رہا ہوں کہ نہیں کر رہا ہوں قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان علامہ اقبال نے کہا تھا کہ قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان اللہ کرے تجھ کو آتا جدت کردار آپ قرآن کو پڑھیں گے قرآن کے مفاہیم کو سمجھیں گے اور قرآن میں جب غوطہ لگائیں گے قرآن سے محبت کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو قرآن سے لگاؤ پیدا کرے گا اور آپ کے اندر قرآن فہمی کا جذبہ پیدا ہوگا قرآن سے محبت ہوگی اور یہ قرآن سے محبت
آپ کی آخرت کو سوارے گی. قرآن سے محبت پیدا کیجئے, قرآن کو طاقوں میں سجا کر کے مت رکھیے. قرآن کو مر جانے کے بعد مردے کے نام پر پڑھنے کے لیے قرآن کو مت رکھیے, قرآن کو بخشوانے کے لیے مت رکھیے, اور قرآن کو پڑھنے کے بجائے تعویذ گنڈا والی کتاب نہ سمجھیں. قرآن کیا ہے؟ ہدایت والی کتاب ہے, اور یہ قرآن یہ ایسی کتاب ہے کہ اگر ہم اس کے مطابق عمل کریں گے تو انشاءاللہ یہ قرآن ہمیں صحیح راستہ بتلائے گا, یہ قرآن ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بتلائے گا, یہ قرآن ہمیں جہنم سے بچنے کا طریقہ بتلائے گا, یہ قرآن ہمیں قبر میں کامیاب ہونے کا طریقہ بتلائے گا, یہ قرآن ہمیں میدان محشر میں کامیاب اور کامران ہونے کا طریقہ بتلائے گا, یہ قرآن ہمیں دنیا میں جینے کا سلیقہ بتلائے گا اور آخرت میں بھی کامیاب ہونے کا طریقہ بتلائے گا. محترم ناظرین, اگر آپ کا لگاؤ, اگر آپ کا لگاؤ قرآن سے نہیں ہے, قرآن سے اپنا لگاؤ بنائیے, قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط رکھیے. اگر آپ قرآن کی تلاوت نہیں کر رہے ہیں, قرآن کی تلاوت کیجئے, ترجمہ نہیں پڑھ رہے ہیں, ترجمہ کے ساتھ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کیجئے اور اپنی آخرت کی زندگی کو سنواریے دنیا میں رہ کر کے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن سے گہرا تعلق بنائے رکھنے کی توفیق عطا فرما, قرآن پڑھنے کی, سمجھنے کی اور قرآن کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.